नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि मौलाना फजलुर रहमान की धमकियों के बाद उन्हें ताकतवर हलकों की जानिब से क्या पैगाम दिया गया। इस पैगाम के मुतल्लिक उन्होंने मियां नवाज शरीफ को क्या बताया। मौलाना फजलुर रहमान की कब किस से इंतहाई अहम मुलाकात होने वाली है और क्या इस्टेब्लिशमेंट ने पीडीएम के लॉन्ग मार्च पर हतमी फैसला कर लिया है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी मौलाना की धमकियों के बाद उन्हें ताकतवर हलकों की जानिब से क्या पैगाम भेजा गया और क्या इस्टेब्लिशमेंट ने पीडीएम के लॉन्ग मार्च पर हतमी फैसला कर लिया है। आपको इस इशू के मुतल्लिक कुछ दिलचस्प हकायक और अंदर की खबर बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक इंतहाई अहम नौइयत का इजलास हुआ। ये इजलास एक ऐसे वक्त में हो रहा था जब मौलाना फजलुर रहमान और उनकी जमात जेयूआई ने फौज से बराह रास्त तसादुम का खुला ऐलान कर दिया था। अब्दुल गफूर हैदरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कैमरों के सामने अलल ऐलान कहा था कि अब उनकी जंग नैब या इमरान खान के खिलाफ नहीं बल्कि जीएचक्यू वालों से है। अब धरना भी वहीं होगा। अब्दुल गफूर हैदरी ने एक और बहुत खतरनाक बात भी की। वो बात ये थी कि हम टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे लेकिन नैब के सामने पेश नहीं होंगे जो इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर गिरफ्तारियां करता है। इस इजलास का दूसरा पस मंज़र मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के वो बयानात थे जिनमें उन्होंने जर्नैलों को लटकाने, गर्दनें उड़ाने और हाथ काटने जैसे इंतहाई मुतनाज़िया बयानात दिए थे। इसके बाद मौलाना फजलुर रहमान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को मुखातिब करते हुए ये कहा था कि हमारी जंग छुप कर पीछे से वार करने वालों से है। इस पूरे तनाजुर में जो इजलास हुआ उसमें कौन कौन शरीक था, इस इजलास में क्या फ़ैसले किए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का जो कॉन्टेक्स्ट है या इसका जो ख़ास किस्म का सियाको सबाक है उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको आगाह करें कि मौलाना फजलुर रहमान ने पीडीएम के इजलास में एक पैगाम का जिक्र करके सबको चौंका दिया। ये पैगाम उन्हें ताकतवर हलकों की जानिब से पहुंचाया गया था। इस पैगाम के मुतल्लिक दो नुकात से मौलाना फजलुर रहमान ने मियां नवाज शरीफ को भी आगाह किया था। पीडीएम के इजलास से एक दिन पहले मौलाना फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ को कॉल की थी। इस राब्ते के दौरान उन्होंने मियां नवाज शरीफ को इस पैगाम के मुतल्लिक आगाह किया था। अब पीडीएम के इजलास में मौलाना फजलुर रहमान ने इस पैगाम के दो चौंका देने वाले नुकात मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो और आसिफ अली जरदारी के सामने रखे। मौलाना का ख्याल था या आप कह सकते हैं कि उन्हें यकीन था कि ये पैगाम उन्हें उनके जारहाना बयानात और जारहाना पॉलिसियों की वजह से मिला है। यानी वो समझते थे कि जिस तरह उनकी जमात ने बराह रास्त फौजी क़यादत पर इल्ज़ामात लगाए, जिस तरह उनकी जमात ने जीएचक्यू पर धरने की धमकी दी, जिस तरह उनकी जमात ने जर्नैलों की बात की, उसके बाद
اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ پر چلی گئی ہے اور اسی وجہ سے اب اسٹیبلشمنٹ نے انہیں پیغام بھیجا ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لانا ہے تو پھر JUI کی طرح دھمکی آمیز اور جارحانہ لب و لہجہ اختیار کیا جائے۔ مولانا فضل الرحمان کو بھیجا گیا پیغام اور اس کے دو اہم نکات کیا تھے، اس کی پوری تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس پورے پس منظر میں وزیر اعظم عمران خان نے کیا دو معنی خیز باتیں کی ہیں۔ ایک تو وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ PDM براہ راست آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے کہہ رہی ہے کہ وہ میری حکومت کو ختم کر دیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ PDM چاہتی ہے کہ اگر آرمی چیف میری حکومت ختم نہ کریں تو پھر فوج انہیں آرمی چیف کے عہدے سے ہٹا دے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے جس طرح جنرل قمر جاوید باجوہ اور DGISI جنرل فیض حمید کو نشانہ بنایا، بھارت کی جعلی ویب سائٹس نے PDM کے ان الزامات کو آگے بڑھایا۔ وزیر اعظم نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ نواز شریف اتنے بزدل آدمی ہیں کہ پاکستان میں تو خاموش بیٹھے رہے لیکن باہر جا کر فوج پر سنگین الزامات لگانا شروع کر دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ PDM پاک فوج کے خلاف بھارتی سازشوں کا اعلی کار بنی ہوئی ہے اور سب کچھ ایک منصوبہ بندی کے تحت کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے PDM کو یہ چیلنج بھی کیا کہ وہ ثابت کرے کہ فوج میری پشت پناہی کر رہی ہے۔ اس کے بعد وزیر اعظم نے ایک اہم انکشاف بھی کیا۔ یہ انکشاف مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما خواجہ آصف کے متعلق تھا، جنہیں حال ہی میں نیب نے گرفتار کیا تھا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ وفاقی کابینہ میں خواجہ آصف کے خلاف تحقیقات کرنے کا کہا گیا تھا۔ ہم جانتے تھے کہ اقامہ منی لانڈرنگ کا طریقہ ہے اور خواجہ آصف کو دبئی سے کیش کی صورت میں رقم آ رہی تھی۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ مولانا فضل الرحمان کو طاقتور حلقوں نے کیا پیغام پہنچایا اور پھر آپ کو اس اہم اجلاس کے متعلق بھی بتاتے ہیں جس کا ذکر ہم نے آپ سے ویڈیو کے آغاز میں کیا تھا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ فرحت اللہ بابر نے PDM کے اجلاس میں ایک مختصر مگر اہم بریفنگ دی تھی۔ فرحت اللہ بابر نے بتایا کہ اگر PDM کی تمام جماعتیں سینٹ الیکشن سے پہلے اسمبلیوں سے استعفے دے بھی دیں تو تب بھی سینٹ الیکشن ملتوی نہیں ہو سکے گا۔ الٹا اس کا نقصان یہ ہوگا کہ اپوزیشن کی غیر موجودگی میں تحریک انصاف سینٹ میں بہت بڑی اکثریت حاصل کر لے گی۔ اب اس پر مولانا فضل الرحمان بہت برہم ہوئے اور یہاں سے اجلاس میں ایک ڈرامائی موڑ آ گیا۔ مولانا فضل الرحمان نے جب دیکھا کہ نون لیگ کے کچھ ارکان بھی پیپلز پارٹی کے موقف کی حمایت کر رہے ہیں تو انہوں نے سب کو خاموش کروا کے ایک چونکا دینے والے پیغام کے متعلق بات کی۔ مولانا نے بتایا کہ انہیں طاقتور حلقوں کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ وہ PDM کی تحریک اور موجودہ سیاسی صورتحال میں غیر جانبدار رہیں گے اور کوئی مداخلت نہیں کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ انہیں اہم حلقوں کی جانب سے مذاکرات کے لیے ملاقات کا پیغام بھی بھجوایا گیا ہے۔ مولانا کا تاثر یہ تھا کہ یہ سب ان کی جارحانہ پالیسیوں کی بدولت ہوا ہے، اسی لیے PDM کو اب اسٹیبلشمنٹ یعنی فوجی قیادت کے خلاف
اب مزید جارحانہ پالیسی اپنانی چاہیے۔ اور اب بات کرتے ہیں مولانا کی دھمکیوں کے حوالے سے ہونے والے اجلاس کے معاملے پر۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ اب فوج مخالف بیانات پر 3 دن کے اندر مقدمہ درج کیا جائے گا، اور چاہے کوئی سیاسی لیڈر ہو یا سماجی لیڈر، اب کوئی نرمی نہیں کی جائے گی۔ اس اجلاس کی صدارت وزیر اعظم عمران خان نے کی، اور اس اجلاس میں وزیر داخلہ شیخ رشید، بابر اعوان اور مشیر داخلہ شہزاد اکبر شریک تھے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔